امریکی نائب وزیر خارجہ ایک روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچ گئی۔ ایلس ویلز وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور وزیر خزانہ اسد عمر سے ملاقات کریں گی۔ ملاقات میں دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال ہوگا۔ وزیر اعظم عمران خان کا دورہ چین کامیاب رہا۔ وزیر اعظم کی قیادت میں چین سے واپسی پر پورے اعتماد ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا ٹویٹ، کہتے ہیں پاک چین تعلقات نئی بلندیوں کو چھو رہے ہیں، پالیسی سے نئی نسل کے لیے راہیں کھلیں گی۔ نواز خاندان کی بریت کے خلاف نیب کی اپیلوں پر آج چیف جسٹس سماعت کریں گے۔ العزیزیہ اور فلیگ شپ ریفرنس میں نواز شریف کے خلاف تفتیشی افسر کا بیان ریکارڈ ہوگا۔ سوال نامہ دینے سے متعلق فیصلہ بھی تاحال نہ ہو سکا۔ سکھر میں قومی شاہراہ پر رحیم یار خان سے کراچی آنے والی مسافر کوچ الٹ گئی۔ حادثے میں ڈرائیور سمیت دو افراد جاں بحق اور 25 زخمی ہو گئے۔ کئی کی حالت تشویشناک۔ زخمیوں کو سکھر اور خیرپور اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ملک کے بالائی علاقوں میں ٹھنڈ کا راج۔ ہنزہ میں خون جماتی سردی، درجہ حرارت منفی 3 ڈگری تک جا پہنچا۔ برف باری سے لطف اندوز ہونے والے سیاحوں نے سوات کی حسین وادی کالام کا رخ کر لیا۔